حضرت عبادہ بن سامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم اپنی اولاد کو سیدنا علی المرتضیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت سے آزماتے تھے، بس جب ہم کسی کو دیکھتے کہ وہ سیدنا علی المرتضیٰ سے محبت نہیں کرتا تو ہم جان لیتے کہ وہ ہم میں سے نہیں ہے اور وہ زنا کی پیداوار ہے۔